महंगाई का नया तूफान, शहरी परेशान। घी और कुकिंग ऑयल की कीमतों में फिर से इजाफा। दर्जे दूम घी 5 रुपए इजाफे के बाद 470 रुपए किलो हो गया। कुकिंग ऑयल की कीमत 482 रुपए हो गई। खवातीन को किचन चलाने में एक बार फिर से मुश्किलात, हुकूमत को खरी खरी सुना दी। आलूदगी का जिन, लाहौर पर हमला आवर। फजाई आलूदगी की तरह AQI भी ऊपर। लाहौर में एयर क्वालिटी इंडेक्स की मजमूई शरह 186 रिकॉर्ड। जौहर टाउन 259। अमरीकी काउंसलेट के इतराफ आलूदगी की शरह 193 रिकॉर्ड। DHA 191। ठोकरनियाज बेग में एयर क्वालिटी इंडेक्स 184 रहा। पंजाब में 8 अरब रुपए की 5 तरक्याती स्कीमें मंजूर। सफारी जू में जंगली हयात के अस्पताल के लिए 2 अरब 48 करोड़ की मंजूरी। वजीर आला वाइल्ड लाइफ रेस्क्यू फोर्स प्रोग्राम के लिए 2 अरब 36 करोड़ रुपए मंजूर। जबकि अमर से वाइल्ड लाइफ ताजर्बे के लिए 1 अरब 76 करोड़ 50 लाख रुपए मिलेंगे। पंजाब फोरेंसिक साइंस एजेंसी को 1 अरब रुपए के नए आलात मिलेंगे। सनती यूनिट्स की माहौलियाती निगरानी के लिए 86 करोड़ 10 लाख रुपए रखे गए हैं। खवातीन पर तशद्दुद की सजा 3 साल 10 लाख जुर्माने की तजवीज़। दूसरी बार तशद्दुद नाकाबिले ज़मानत जुर्म करार। विमेन प्रोटेक्शन एक्ट 2016 में तरमीम के लिए असम्बली वज़ीर आला को इरसाल। 6 माह में वर्चुअल विमेन पुलिस स्टेशन में घरेलू तशद्दुद की 75,000 से ज़ायद शिकायत मिली। महकमे प्राइमरी हेल्थ का एक और कारनामा। गुज़िश्ता माली साल में अद्वियात और दीगर सामान खरीदारी के बाक़ियात की अदायगी रोक दी। अरबों रुपए की अदायगियां रुकने से अद्वियात फराहम करने वाली कंपनियां परेशान। डेंगू मच्छर के वार जारी। शहर में मजीद 6 नए मरीज सामने आ गए। मुख्तलिफ अस्पतालों में डेंगू के मरीज ज़ेरे इलाज। उधर अदाकारा आयशा उमर डेंगू बुखार से सेहतियाब। शहरियों को डेंगू मच्छर से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर अपनाने का मशवरा। मौसम के बदलते ही गैस ने भी आंखें बदल लीं। शहर के बेशतर इलाकों में सुई गैस का बहरान। नई आबादी सलामतपुरा के मकीन लकड़ियां जलाने पर मजबूर। सुनवाई न होने पर एहतजाज। SNGPL के खिलाफ नारे। गुलशंडावी, न्यू शालीमार कॉलोनी, समनाबाद समेत दीगर इलाकों में गैस का प्रेशर कम। सुई गैस कंपनी के मीटर रीडर्स का एहतजाज। 25 साल से डेली वेजेस पर हैं, मुस्तकिल किया जाए। मुजाहिरीन का हेड ऑफिस में धरना, नारेबाजी। बागों के शहर में देखभाल न होने से पार्क उजड़ने लगे। जौहर टाउन में मियां मजहर पार्क की हालत इंतहाई अबतर हो गई। शेख शाह रोड चाइना स्कीम का नासिर हुसैन पार्क भी गफलत की भेंट चढ़ गया। पार्क की बैरूनी दीवारें, जंगला, दरवाजा टूट फूट का शिकार। गुलबर्ग पेप्सी रोड पर बिजली के लटकते तार मकीनों के लिए आजाब। हाई वोल्टेज तारों का लेवल बहुत नीचे आ चुका। डेस्को वाले बात नहीं सुनते, इलाका मकीनों का शिकवा। उधर सुई गैस सोसाइटी फेज 2 मसाइल का गढ़ बन गई। घरों के बाहर लटकते बिजली के तार खौफ की अलामत बन चुके हैं। जिले इंतजामिया तजावुजात खत्म कराने में नाकाम। हाजी कैंप और गिरदोनवाह में तजावुजात की भरमार। निस्फ से जायद सड़क पर रेहड़ी बांध विराजमान। अल्लामा इकबाल रोड गढ़ी शाहू में माफिया ने पंजे गाड़ रखे हैं। आधी सड़क और फुटपाथ पर कारोबार सजा लिया गया। ट्रैफिक के साथ राहगीरों को भी मुश्किलात। फूड सेफ्टी टीमों का हमीदपुरा फतेहगढ़ में छापा। जाली केचप बनाने पर यूनिट सील, 1 लाख रुपए जुर्माना। खुले रंगों और नाकिस मसाला जात से केचप और सॉसेज तैयार की जा रही थी। पंजाब के मुतअद्दिद अफसरान की अगले ग्रेड में तरक्की। मोहम्मद फैसल अता की ग्रेड 19 में तरक्की। सेक्रेटरी लिक्विडेशन बोर्ड तैनात। हुसैन बहादुर अली शाह, तौसीफ दिलशाद खटाना, मोहसिन बिलाल को भी तरक्की मिल गई। डॉक्टर सफदर हुसैन, खालिद महमूद भी तरक्की पाने वालों में शामिल। कानून में सुकम और महदूद इख्तियारात। वर्चुअल विमेन पुलिस स्टेशन मतलूबा नताइज हासिल न कर सका। 6 माह के दौरान खवातीन पर तशद्दुद, ज़्यादती की 1,49,743 कॉल्स मौसूल हुई। महज 10% शिकायत पर मुकदमा दर्ज हो सके। पुलिस वर्चुअल विमेन पुलिस स्टेशन की कॉल्स को नज़रअंदाज करने लगी। साबिक MPA एहसन रियाज फतियाना की बाजियाबी का केस। SP इन्वेस्टिगेशन से 21 अक्टूबर को रिपोर्ट तलब। क्या सेफ सिटी के कैमरे काम नहीं कर रहे? जस्टिस अली ज़िया बाजवा का इस्तफसार। एक कैमरा है वो भी काम नहीं कर रहा, बुशरा निसार का जवाब। सेफ सिटी कैमरों की रिपोर्ट भी तलब।
سابق ایم پی اے احسن ریاض فتیانہ کی بازیابی کا کیس بانی پی ٹی آئی کی بہنوں کے خلاف مقدمات کی تفصیل ہائی کورٹ میں پیش علیمہ خان کے خلاف 10 اور عظمیٰ خان کے خلاف 5 مقدمات ہیں عدالت نے ایف آئی اے سے بھی تفصیلات 21 اکتوبر کو طلب کر لی سلمان اکرم راجہ کے خلاف 8 مقدمات درج ہیں تفصیلات عدالت میں پیش وکیل کے بھائی کی گرفتاری پر وکلا کی ہڑتال وکلا نے سیشن کورٹ کے دروازے بند کر دیے پولیس کو عدالت میں داخلے سے روک دیا 3 گھنٹے تک عدالتی نظام جام رہا سینکڑوں ملزمان نئی تاریخیں لے کر چلے گئے پنجاب اسمبلی کا اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی پریونشن اینڈ کنٹرول آف تھیلیسیمیا بل 2024 متعلقہ کمیٹی کے سپرد جموں کشمیر میں بھارتی مظالم پر قرارداد متفقہ طور پر منظور سرکاری موبائل فون کمپنیز کو سروس بہتر بنانے کی قرارداد بھی منظور ہم سختیاں برداشت کر لیں گے لیکن آپ کو مسئلہ ہوگا کیا آپ اللہ کا نام لے کر جھوٹ بولنے کے لیے بیٹھے ہیں اپوزیشن رکن رانا آفتاب احمد خان کی ایوان میں گفتگو لاہور میں ٹریم چلانے کا منصوبہ 5 ٹریم بیک وقت چلائی جائیں گی ہر سٹاپ پر 5 منٹ کے بعد ٹریم ملے گی اور کریم بلاک سے موٹر وے تک خصوصی روڈ بھی تعمیر کیا جائے گا وزیر اعلیٰ مریم نواز کو اجلاس میں بریفنگ خستہ حال داتا نگر فلائی اوور کو گرانے کی تجویز بھی زیر غور آئی میں پلاٹ فائل بیچنے کی پابندی کا بھی جائزہ لیا گیا اسپیکر ملک محمد احمد خان کا پیپلز ہاؤس کے زیر تعمیر بلاک کا دورہ کام کی رفتار تیز اور معیار یقینی بنانے کی ہدایت اسپیکر پنجاب اسمبلی 7 روزہ دورے پر سوئٹزرلینڈ چلے گئے جنیوا میں ہیومن رائٹس کانفرنس میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے گورنر سردار سلیم حیدر سے ڈاؤن سنڈروم ایسوسی ایشن کے وفد کی ملاقات وفد نے ایم پی اے سلمہ ہاشمی کی قیادت میں ملاقات کی میجر ریٹائرڈ انجم افروز رانا مریم اعجاز اور ڈاؤن سنڈروم کے بچے بھی ہمراہ صوبائی وزیر چودھری شافی حسین سے پاکستان فارماسیوٹیکل مینوفیکچررز کی ملاقات وفد کی قیادت چیئرمین پی پی ایم میں سعد جاوید اکرم نے کی فارماسیوٹیکل انڈسٹریز زون کے لیے 250 ایکڑ اراضی کا مطالبہ چودھری شافی حسین نے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا صوبائی وزیر خارجہ عمران نذیر سے یونیورسٹی آف گلاسکو کے وفد کی ملاقات بچوں ماؤں کی نیوٹریشن فیملی پلاننگ زچہ بچہ کی صحت پر تبادلہ خیال خارجہ عمران نذیر نے کہا 9 سال تک کے اسکول جانے والے بچوں کی اسکریننگ پر کام جاری ہے وزیر بلدیات ذیشان رفیق کی زیر صدارت اجلاس ستھرا پنجاب پروگرام اور آؤٹ سورسنگ ماڈل کا جائزہ لیا 64 تحصیلوں میں بیڈنگ مکمل ہو گئی باقی میں اسی ماہ ہو جائے گی اجلاس میں بریفنگ صوبائی وزیر عاشق حسین کرمانی کی زیر صدارت اجلاس لائف سٹاک کارڈ کی اسکیموں پر پیش رفت اور ٹائم لائنز کا جائزہ لیا گیا سید عاشق حسین کہتے ہیں لائف سٹاک کارڈ پہلے آؤ پہلے پاؤ کی بنیاد پر دیا جائے گا ملکی معیشت آئی پی پیز نے انہیں نہیں ہم نے خود برباد کی جب تک مسئلے کو سمجھیں گے نہیں اس کو حل نہیں کر سکتے سیاست میں اختلاف ہو سکتے ہیں دشمنی نہیں صدر عوام پاکستان پارٹی شاہد خاقان عباسی کی گفتگو انسٹیٹیوٹ آف الیکٹریکل اینڈ الیکٹرانکس انجینئرز نے پینل ڈسکشن کا اہتمام کیا ریونیو ریکوری اور کے پی آئیز اہداف کا معاملہ کمشنر لاہور زید بن مقصود کی زیر صدارت اجلاس ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا ڈی سی ننکانہ محمد تسلیم راؤ کی شرکت ڈی سی لاہور کے دورے صفائی ستھرائی کا جائزہ لیا ٹرینٹن مارکیٹ وارث روڈ اطراف کی گلیوں میں تجاوزات ہٹانے کا حکم سید موسیٰ رضا کا گورنمنٹ ہیپوا ماڈل اسکول کا دورہ اسکول بحالی پروگرام کے پہلے مرحلے سے متعلق بریفنگ دی گئی صفائی اور ڈینگی اقدامات کا جائزہ بھی لیا گیا ٹھوکر انٹری پوائنٹ پر سڑک کی توسیع اور ڈرین کی مرمت اور بحالی کا کام مکمل سڑک کے اطراف فٹ پاتھ گرین بیلٹس اور ڈیوائیڈرز کو بہتر بنایا جانے لگا ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کا ٹھوکر نیاز بیگ انٹری پوائنٹ اور اڈا پلاٹ کا دورہ تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا طاہر فاروق مین بلیوارڈ سبزہ زار ملتان روڈ اسکیم موڑ اور جیل روڈ بھی گئے ٹیپا کی جانب سے جاری پیچ ورک کا جائزہ لیا
SSP انویسٹیگیشن محمد نوید کی زیر صدارت تبدیلی تفتیش فرسٹ بورڈ کا انعقاد. قتل، اغوا، ڈکیتی، زیادتی، چیک ڈس آنر، دھوکہ دہی، چوری کے 53 مقدمات زیر بحث آئے. بورڈ میں تفتیشی افسران اور فریقین نے اپنے اپنے موقف سے افسران کو آگاہ کیا. سیلز ٹیکس کے نام پر FBR کے چھاپے کاروباری ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میاں ابو ارشاد کے تحفظات. کہا پہلے شوکاز نوٹس دیں، تحقیقات کریں، پھر قانونی کارروائی کی جائے. ادھر چیئرمین کاٹیج انڈسٹری کے وفد کا لاہور چیمبر کا دورہ. غلام سرور ملک کی سرداہی میں وفد کی میاں ابو ارشاد سے ملاقات. گرینڈ رتھ روڈ کے تاجوں کا وفد بھی لاہور چیمبر گیا. چائلڈ ڈے کی مناسبت سے خصوصی تقریب. برٹش ہائی کمیشن اور سرچ فار جسٹس نے اہتمام کیا. امریکی کونسل جنرل کرسٹین کے ہاکنس کی بطور مہمان خصوصی شرکت. بچوں کے ہمراہ بیڈمنٹن کھیلی. پنجاب یونیورسٹی میں محفوظ ماحول فوڈ سیکیورٹی پر سیمینار. وائس چانسلر ڈاکٹر محمد علی کی شرکت. طلباء و طالبات بھی سیمینار کا حصہ بنے. BNU کے زیر اہتمام ورلڈ مینٹل ہیلتھ ڈے کی تقریب. طلباء اور فیکلٹی ممبرز نے آگاہی واک کا اہتمام کیا. مختلف فوڈ سٹالز بھی لگائے گئے. ادھر پنجاب یونیورسٹی میں ذہنی صحت سے آگاہی کے لیے واک. وائس چانسلر ڈاکٹر محمد علی، ڈاکٹر سائمہ داؤد ہم قدم ہوئے.